السلام علیکم ڈیئر کینڈیڈیٹس، اج جو ٹاپک ہے باڈماس۔ باڈماس جو ویڈیو میں اول بھی چھڈیو ان تعارف، باڈماس ایک رول آ جن کے تحت پرابلم سالو تھینا، تو بی سا بریکٹس، او سا آرڈر آف آپریشن، ڈی سا ڈویژن، ایم فار ملٹیپلیکیشن، اے فار ایڈیشن، ایس فار سبٹریکشن۔ تو یہ رول سمجھی چھو اجو کو جو ٹاپک ہے وہ ہے بریکٹس۔ پہلے اسا بریکٹس کے حوالے کچھ اہم معلومات تانا شیئر کرنا ہے۔ بریکٹس پنجی کلاس میں ٹری ٹائپس ڈنا ویا ہیں، پر ماں کلیئر کرائیں دو لو ہلا تاں کے چار ٹائپس پڑھایا تو۔ پہرو ہے بار، بار کے ونکیولم بھی چبو ہے، من لیک واری ڈینگی۔ بیو ہے پیرنتھیسس آر یا کروڈ، جن کے اصا راؤنڈ بریکٹس بھی چند آئیں، ان جا جے ٹے نالا ایکڑو بے ٹے۔ ٹھوں ہے بریسز یا کیورلی بریکٹس، ان کے مڈل بریکٹس بھی چند آئیں۔ چوتھی ہے اسکوائر بریکٹس، ہاں ان کے عام نہ سمجھجو، ان میں کچھ سوال میں ٹھایا ہیں، وہ ضرور تا یاد کجو چو جو سوال ہے۔ ہاں یہ تا نشانی دسی رہا ہو، تیر کی نشانی، دس ریپریزنٹس بار، وینکولم، وینسیلم یا اے اینڈ بی بوتھ۔ ہاں ان میں تا پڑھی چکا ہوں تو اگنور بھی کرنا ہوں۔ بہرحال من یاد کرنو آ پراپر، ان کے ہی نشانی ان کے اصا بار چند آئیں، وینکولم بھی چند آئیں، ان تین دو آپشن ڈی۔ بیو ہے دس ریپریزنٹس، ہاں ان کے بریسز پہرو ہے، بیو کیورلی ہے، ٹو مڈل ہے، چوتھوں آل اتنے کرے تھا چھوں، چوتھوں آل ہے، تو ان کا آپشن بریسز کیورلی بھی مڈل بھی ٹے نالا ان جا، تو ان کا آل جواب۔ بیو ہے ان باڈماس، او اسٹینڈ فار آرڈر سیکوینسز، آرڈر آف آپریشن، یا اے اینڈ بی، یا ڈی نن، ان کا آپشن بی کریکٹ، آرڈر آف آپریشن۔ ہاں یہ ہے دس ریپریزنٹس، چوتھوں سوال ہے۔ ہاں ان کے چند آئیں، آپشن پڑھو، پیرنتھیسس، کروڈ، راؤنڈ بریکٹس، آل۔ ہاں کچھ ہوں سوال جن کنفیوز تھی ویند، آپشن سیم ہی ہوں، پر تھوڑا غور سے پڑھد برابر نمونے پڑھد تو تاکہ دکھائی نہ تھی، ان کا جواب آل۔ آخری سوال ہے دس ریپریزنٹس اسکوائر بریکٹس، اسکور بریکٹس، یا اسکوائر بریکٹس، یا نن، ان کا آپشن بی اسکوائر بریکٹس۔ تو کچھ سوال ہوں جن کے اصا اگنور کرتا ہوں، پر وہ تمام ضروری ہوں معلومات کے لیے ایگزام لائے۔